على رسوله الكريم أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں اور گھروں میں بیٹھ کر سننے والی دینی ماں بہنوں چند متفرق باتیں قرآن و سنت کی روشنی میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنی ہے. حق تعالی شانہ اپنے فضل و کرم سے نافع اور مفید باتیں کہنے کی اور اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. میرے محترم بھائیوں دوستوں اور بزرگوں, ہم مسلمانوں میں دین کی بات کہنے سننے کا مقصد سب سے پہلے اپنی اصلاح اور پوری قوم کی اصلاح مقصود ہے. دین کی بات کہنے والا, دین کی بات سننے والا دونوں ہی عمل کے اعتبار سے بہت محتاج ہے. کہنے والا اس لیے کہتا ہے تاکہ عامل بن جائے, عمل کرنے والا بن جائے. سننے والا اس لیے سنے تاکہ عمل کی توفیق ہو جائے. اس وقت مجھے متفرق باتوں میں ایک بات یاد کرنی ہے کہ ہمارے یہاں کسی کا انتقال ہوتا ہے, انتقال کے بعد عام طور پر ان کو دفنانے میں بہت زیادہ تاخیر کی جاتی ہے. چار گھنٹے, پانچ گھنٹے, سات آٹھ گھنٹے کبھی تاخیر ہو جاتی ہے. شریعت کا مزاج اس سلسلے میں کیا ہے, شریعت کی تعلیم کیا ہے اور ہماری سوچ کیا ہے؟ دیکھو, ہم مسلمان ہیں, ہماری جو بھی سوچ اسلام کے موافق ہیں الحمدللہ, اسلام کے خلاف ہیں تو ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم اپنی سوچ کو بدل کر اپنے آپ کو قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق بنائیں. عام طور پر مسلم معاشرے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ انتقال کے بعد کم سے کم اتنی تاخیر تو ہونی چاہیے کہ میت کے دور دراز کے قریب کے رشتہ دار پہنچ جائے. اسی لیے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میت کے لیے قبر جلدی تیار ہو سکتی ہے, پھر بھی پانچ گھنٹے, چھ گھنٹے, سات گھنٹے کی تاخیر. کیوں بھائی؟ ان کا رشتہ دار ہے بمبئی سے آ رہا ہے, کلکتہ سے آ رہا ہے, بنگلور سے آ رہا ہے, مدراس سے آ رہا ہے, پنا جگہ سے آ رہا ہے. دیکھو, یہ ہمارا مزاج ہے کہ میت کے جنازے میں اور میت کی تدفین میں اس کا رشتہ دار حاضر ہو جائے, شریک ہو جائے. اب وہ چاہے رشتہ دار ماں باپ ہو, چاہے رشتہ دار اولاد ہو, چاہے رشتہ دار بھائی بہن ہو, چاہے رشتہ دار ماموں اور چچا ہو, چاہے رشتہ دار پھوپھی اور خالہ ہو, چاہے ان کی اولاد ہو, قریب کا رشتہ دار ہو, دور کا رشتہ دار ہو, چاہے ماں باپ اور اولاد ہی کیوں نہ ہو. اور بعض مطلب اتنی تاخیر ہوتی ہیں جو بالکل صلاح سے شرع ہے, لیکن مزاج ہمارا یہ شریک ہو جانا چاہیے. ماں باپ کو اپنی اولاد کا منہ دکھا دینا چاہیے, اولاد اپنے ماں باپ کا منہ دیکھ لے, بھائی اپنے بہن کا اور بہن اپنے بھائی کا منہ دیکھ لے, وہاں تک جنازہ نہیں اٹھایا جائے گا. شریعت کی تعلیم کیا ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جب ہمارے گھروں میں کسی کا انتقال ہو تو لوگوں کی, محلے والوں کی ایک جماعت تو اس فکر میں رہے کہ جلدی سے جلد اس میت کو غسل دینا ہے, غسل کی تیاری میں لگ جائے. چند افراد اس کے کفن کی تیاری میں لگ جائے اور چند افراد اس کی قبر کی تیاری میں لگ جائے, قبر کھودنے میں مشغول ہو جائے.
ظاہری چیز ہیں, غسل دینے میں اتنا سارا وقت نہیں جاتا, آدھ گھنٹہ پون گھنٹہ بہت بہت, کفن پہنانے میں 10 منٹ 15 منٹ, عام طور پر قبر کھودنے میں زمین کے اعتبار سے علاقے کے اعتبار سے کمی بیشی ہوتی ہے, کہیں 2 گھنٹے کہیں 4 گھنٹے کہیں 5 گھنٹے, اس سے زیادہ نہیں. تو یہ جو پہلے جو کام ہیں وہ تو 8 گھنٹے میں نمٹ جاتے ہیں, غسل بھی دے دیا جاتا ہے, کفن بھی پہنا دیا جاتا ہے. قبر کا مسئلہ ہے تو مجاز شریعت یہ ہیں کہ نماز جنازے کا وقت طے کرے اتنی دیر میں کہ انتقال کے بعد اس کی قبر تیار ہو جائے. قبر تیار ہو گئی, اس کے بعد تاخیر کی, انتظار کرنے کی, چاہے وہ مرنے والا میت ماں باپ ہے اس کے اولاد کے انتظار کرنے کی, اولاد ہے اس کے ماں باپ کے انتظار کرنے کی, بھائی ہے اس کے بھائی بہنوں کے انتظار کرنے کی, بہن ہے اس کے بھائی بہنوں کے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ حدیث میں ہے جب آدمی اپنے کندھوں پر جنازے کو اٹھاتا ہے, اگر یہ جنازہ نیک صالح بندے کا ہے تو وہ کہتا ہے جلدی لے چلو جلدی لے چلو جلدی لے چلو. نیک صالح میت کی تمنا یہ ہے کہ دنیا سے اس کو جلدی لے چلے, اور اگر کوئی گنہگار ہے بدکار ہے فاسق و فاجر ہے تو وہ کہتا ہے مجھے کہاں لے چلے مجھے کہاں لے چلے. لیکن شریعت کی تعلیم اس وقت بھی یہی ہے کہ جلدی سے لے کر اس کو قبرستان کی طرف چلو. دیکھو یہاں پر شریعت کی منشا کیا ہے, جلدی نمٹاؤ معاملے کو, جلدی کفن دفن سے فارغ ہو جاؤ. اور ہمارا مزاج کیا ہے, نہیں بھائی بہن جب تک نہیں آئیں گے جنازہ نہیں اٹھے گا, ماں باپ جب تک نہیں آئیں گے جنازہ نہیں اٹھے گا, اولاد جب تک نہیں آئے گی جنازہ نہیں اٹھے گا. ہماری سوچ شریعت کے خلاف ہے, لہذا اپنی سوچ کو بدل دینا چاہیے اور شریعت کے مطابق اپنے آپ کو بنانا چاہیے. کل ہمارے یہاں 2 اللہ کی بندیوں کا انتقال ہوا, مجھے بہت خوشی بھی ہوئی اس بات پر. 10:15 کے قریب رات کو انتقال ہوا, 10:15 کے درمیان, اور 12 بجے نماز جنازہ ہو گئی. کتنے گھنٹے؟ 1.5 گھنٹہ، 1.25 گھنٹہ یا 2 گھنٹہ. معلوم ہوا ہماری بعض قبرستان میں 2 گھنٹے میں قبر تیار ہو سکتی ہے, اور کہیں زمین سخت ہے دیر ہوتی ہے تو 3 گھنٹے. معلوم ہوا 2-3 گھنٹے سے زیادہ کا فاصلہ رکھنا شریعت کا مزاج نہیں ہے. اور میں آپ سے پوچھوں, مثال کے طور پر میرے والدین کا جنازہ ہے اور میں سفر میں ہوں اور ان کا انتقال ہو گیا, میں نے اگر سنت کے مطابق یہ کہہ دیا کہ ان کو جلدی دفن کرو یہ اچھی چیز ہے, اے میں کہوں نہیں جب تک میں نہیں آؤں گا وہاں تک رہنے دینا یہ اچھی چیز ہے, اپنے چونچلے کو اپنی خواہشات کو پورا کرنا یہ اچھی چیز ہے, یہ شریعت کے مطابق عمل کرنا یہ اچھی چیز ہے, مسلمانی کس میں ہے؟ مسلمان تو وہی ہے کیسے بھی حالات ہو اپنی سوچ کو سامنے نہ رکھے, شریعت کی تعلیم کو سامنے رکھے اور شریعت کے مطابق عمل کے لیے تیار ہو جائے. تو اگر 2 گھنٹے میں قبر تیار ہو سکتی ہے تو خاموخا 2.5 گھنٹے کرنا 3 گھنٹے کرنا کسی فرض نماز کے آنے کے وقت کا انتظار کرنا اس کی گنجائش نہیں ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے جمعہ کے دن کسی کا انتقال ہوا صبح میں, 3 گھنٹے میں قبر تیار ہو سکتی ہے, 8 بجے، 9 بجے، 10 بجے، 11 بجے، 12 بجے نماز پڑھی جا سکتی ہے, یعنی زوال کا وقت نہیں ہے نماز پڑھ سکتے ہیں 12 بجے. تو پھر یہ تاخیر نہیں کرنا چاہیے کہ 1 بجے جمعہ کی اذان ہوگی, 1.5 بجے خطبہ ہوگا, 1:45 بجے نماز ہوگی, نماز کے بعد بہت بڑا مجمع ہوگا. 12 بجے اگر دفنا سکتے ہیں دفنا دو 12 بجے, وہ بڑے مجمع کا انتظار نہ کرو. علماء نے بہت کام کی بات لکھی ہے, علماء لکھتے ہیں کہ وہ جنازے کی نماز جو کم آدمیوں کے ساتھ مسنون طریقے پر پڑھی جائے, مسنون وقت میں پڑھی جائے, مسنون وقت سے ہٹ کر ہزاروں لاکھوں کے انسانوں کے مجمع کے ساتھ پڑھنا اس سے بہتر یہ ہے. تو ہم اپنا مزاج بنائیں, طے کریں
کہ انشاءاللہ جب بھی ہمارے گھرانوں میں کبھی کی انتقال کسی کا انتقال ہوگا ہم دو ڈھائی گھنٹے میں تین گھنٹے میں تدفین کا انتظام کر لیں گے, کسی کا انتظار نہیں کریں گے. اور جس کا انتظار کرتے ہیں وہ بھی خود کہہ لے کہ ہمارے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں, ہمیں منہ دیکھنے کی ضرورت نہیں, ہمیں تو سنت کے مطابق اپنے مردے کو دفنانے کی تمنا ہے. اگر گھر والوں کا بھی یہ جذبہ ہے جس کے لیے انتظار کیا جاتا ہے اس کا بھی یہ جذبہ ہے, شریعت کے مطابق سنت کے مطابق کام ہوتا ہے, اپنے مردے کے ساتھ کتنی بڑی خیر خواہی ہے. بعض مرتبہ تو یہ ہوتا ہے بیچارہ انتقال کرنے والا پوری زندگی سنت کے مطابق زندگی گزارتا ہے اور مرنے کے بعد اس کے بعد والے اس کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں جو سراسر خلاف سنت, اس کی پوری زندگی سنت کے مطابق ہے لیکن لوگوں کی خوشنودی کے لیے اپنے چونچلوں کو پورا کرنے کے لیے جس بیچارے نے پوری زندگی شریعت کے مطابق گزاری اس کے ساتھ خلاف شرع معاملہ کیا جاتا ہے. لہذا ہر ایک اپنا مزاج یہ بنائے کہ جلد از جلد تدفین کے لیے ہمیں سعی کرنی ہے, ہمیں تاخیر نہیں کرنی ہے. تبھی ایسا ہوتا ہے رات دیر رات کو دفن کرنا مشکل ہوتا ہے, دیر رات انتقال ہو دیر رات دفن کرنا مشکل ہو اور صبح میں دفن کیا جائے حرج نہیں ناجائز نہیں, خاموں کا تاخیر کرنا. اور میں تو ہنستے ہوئے کہتا ہوں, مزاج کے طور پر کہتا ہوں, کل 3:30 بجے بھی نماز جنازہ ہوئی, 12 بجے بھی نماز جنازہ ہوئی, یہ 3:30 بجے وہ مجمع نظر نہیں آیا جو 12 بجے نظر آیا. ہمارے لوگ 12 بجے نماز پڑھنے والے زیادہ تھے, تو اگر لوگوں کو سہولت ہے نماز قبر کھودنے والے کو سہولت ہے تو پھر یہ دیکھنا نہیں چاہیے کہ رات کو 12 بجے تدفین ہوتی ہے, 11 بجے ہوتی ہے, 1 بجے ہوتی ہے, تدفین کر لو کوئی حرج کی بات. ہاں حرج ہے, تکلیف ہے, پریشانی ہے اور صبح تک تاخیر کرے کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن اگر آسانی ہے سہولت ہے تو جتنا جلدی ہو سکے تدفین کر لی جائے. عام طور پر اس سلسلے میں ہم مرد کوتاہی کرتے ہیں, سوچنا چاہیے. مثال کے طور پر رات کو شام کو 5 بجے 6 بجے 7 بجے انتقال ہو گیا اور 10 بجے 11 بجے 12 بجے تک نماز ہو سکتی ہے, اب ہم نے مشورہ کر لیا صبح کو نماز ہوگی, تو ہم تو نوجوان ہیں, یا تو ہم سو جائیں گے, مرد ہیں سو جائیں گے, یا سوتے نہیں تو رات کو مجلس بازی کرتے رہیں گے, ہماری عادت ہے. لیکن ہماری بیچاری وہ ماں بہنیں جو گھروں میں ہیں, جس گھر میں میت ہوئی ہیں, ان کا کیا حال ہوگا آپ کو معلوم نہیں ہے. لمبی راتیں اس طریقے سے مردے کے ساتھ میت کے ساتھ بیدار ہو کر گزارنا کوئی آسان کام نہیں ہے. لہذا ہمیشہ اپنی راحت کے مقابلے میں دوسرے کی تکلیف کو سامنے رکھنا چاہیے اور دوسرے کی تکالیف کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کرنا چاہیے, معاملہ کرنا چاہیے. کل مجھے بہت خوشی ہوئی, پہلے بات یہی کہ صبح پھر کہا کہ نہیں, ابھی میں نے کہا بہت اچھی بات ہے, رات کو رات کو بہت اچھی بات ہے, جتنا جلدی ہو سکے کر دیا جائے. میں اپنے بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ خاموں کا 3 گھنٹے سے زیادہ تاخیر کرنا ہمارے قبرستان کی جو زمینیں ہیں مناسب نہیں کہ زیادہ تاخیر کی جائے, 3 گھنٹے بہت ہیں. نہ کسی فرض نماز کا انتظار کرے, نہ جمعہ کی نماز کا انتظار کرے, بس ممنوع وقت نہیں ہے, ہم آگے پیچھے کر کے نماز پڑھ لیں. دوسری بات یہ ہے, دیکھو یہ بات کوئی لاجپور کے ساتھ خاص نہیں, عام طور پر مسلم بستیوں کا علاقوں کا آبادیوں کا یہ حال ہے. انتقال ہو جاتا ہے, انتقال کے بعد بھادی کے نام پر ثواب سمجھتے ہوئے کھلانے کی رسم بہت ہے. اس سلسلے میں اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے, جس گھر میں انتقال ہوا ہے اس گھر والے کے لیے 1 دن کا کھانے پینے کا انتظام کر لیا کافی ہے, دوسرے دن وہ گھر والے پکاوے. اب یہاں تو مصیبت ہے, ہمارے گھر میں انتقال ہوا, ہمارے 10 رشتے دار ہیں, ایک کہے گا ہماری طرف سے دوسرے دن صبح, دوسرا کہے گا دوپہر, تیسرا کہے گا شام, کبھی 1 دن کبھی 2 دن کبھی 3 دن. کل میں نے ایک بستی کے متعلق سنا کہ 10 دن تک کھانے کا نظام چلتا ہے, انتقال کے بعد 10 دن تک کھانے کا نظام چلتا ہے. یہ نہ شریعت ہے نہ سنت ہے نہ ثواب ہے, یہ تو سراسر رسم ہے, سراسر برائی ہے. ان برائیوں کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, اس سے ہمارے میت کو کوئی فائدہ نہیں. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے غزوہ موتا میں,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی, بہت غمگین ہوئے, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اپنے گھر میں آئے اور کہا کہ جعفر تیار کے گھر والوں کو بڑا حادثہ پہنچا ہے, لہذا کھانا پکا ان کے گھر بھیجو. دیکھو اصل بات تو یہ ہے, جو بیچارے جن کے گھر میں انتقال ہوا ہے ان کے کھانے کا اہتمام کرے. اب تو یہ ہوتا ہے 50 آدمی کا 100 آدمی کا, اور اب تو ماشاءاللہ آرڈر کر کے تیار کیا جاتا ہے. معلوم کہ شادی ہے یا غم کا موقع ہے, سوچنے کی بات ہے. غم کے موقع پر غم کا اظہار ہونا, خوشی کے موقع پر خوشی کا اظہار ہونا شریعت کے دائرے میں یہ چاہا جا رہا ہے. غم کے موقع پر خوشی محسوس ہو اور خوشی کے موقع پر غم محسوس ہو, یہ مزاج شریعت نہیں ہے. خوشی کے موقع پر خوشی کا اظہار ہو, غم کے موقع پر غم کا اظہار. لہذا ایک دن کھانا بہت ہو گیا, پھر دوسرے دن تیسرے دن ان کی طرف سے ان کی طرف سے کوئی اثر نہیں. جو ہمارے بھائی بہن رشتے داری اور تعلق میں ایک دن کے بعد دوسرے دن کھانا کھلانا چاہے, اس میں تو کوئی فائدہ نہیں, رسم و رواج ہے. اور سب محلے والے آ کر کھاتے ہیں, کھلانے کا حکم تو ان لوگوں کے لیے جن کے گھر میں انتقال ہوا ہے. لہذا بہتر طریقہ یہ ہے کہ کھلانے میں ایک وقت کھلانے میں جتنا پیسہ جاتا ہے تم ایسا کرو اتنا پیسہ ادھر اسارے ثواب کر دیں اور اس کا ثواب میت کو پہنچا دیں. اور میں تو یہ بات عرض کروں گا, ہمارا بچارا مرنے والا بھائی اور مرنے والی بہن اگر غریب ہیں اور ان کی نماز اور روزے قضا ہوئے ہیں, وہ رشتے دار جو بھاتی کھلانا چاہتے ہیں وہ ان مرنے والے کی اولاد کو دے دے کہ ہماری طرف سے للہ پیسہ ہے, آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ اپنے والدین کا فدیہ ادا کریں. کرنا یہ ہے. اور دیکھو میں ہمیشہ کہتا ہوں, آدمی کرنے کی کام چھوڑتا ہے تو نہ کرنے کام چھک ماری کر کے کرنا پڑتا ہے, مجبوری میں کرنا پڑتا ہے. آدمی کرنے کے کام کرتا رہے تاکہ بیکار کام کرنے سے بچ جائے. مختصر طور پر یہ بھی آ رہے ہیں, ماشاءاللہ ہم مسلمان ہیں اور میں دیکھتا ہوں ہمارے لاجپور میں بہت ساری چیزوں ایسی دیکھنے کو ملتی ہیں جو دوسری بستیوں میں کم دیکھنے کو ملتی ہے. الحمدللہ اللہ کا فضل ہے, اللہ نے جو نوجوانوں میں سننے کا اور ماننے کا جذبہ رکھا ہے عمل کرتے ہیں. ہمارے یہاں جنازہ نکلتا ہے تو عام طور پر صفے لمبی بناتے ہیں, نہیں اس کا خیال رکھے, زیادہ تر لوگ جنازے کے پیچھے رہے, کم لوگ جنازے کے آگے رہے کندھا دینے کے لیے. اور جنازے کے پیچھے رہنے والا آہستہ آہستہ اللہ کا ذکر کرے, قرآن کریم کی تلاوت کرے, اس کے لیے اشارے ثواب کا اہتمام کرے, یا خاموش رہے اور جنازے کو دیکھ کر اپنی موت کو یاد کرے. لیکن ہر پیچھے رہنے والا اس بات کا جذبہ رکھے کہ مجھے آگے بڑھنا ہے اور اس کو کندھا دینا ہے. ایسا نہیں کہ دو چار کے دن میں چھوڑ دیا, ہوئی نہیں, کندھا دیں گے. کندھا دینے والا چند قدم چلے گا, 10 قدم چلے گا, چند قدم چلے گا کہ دوسرے کے بھی موقع, لیکن زیادہ پیچھے رہے کم آگے رہے. اچھا بہت بڑا اچھا طریقہ ہے, ہمارے یہاں جنازہ اٹھاتے ہوئے لوگ بات چیت نہیں کرتے, خاموش رہتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. بعض مرتبہ بعض علاقوں میں ایسا دیکھا جاتا ہے جنازے کو اٹھا کر چند لوگ چل رہے ہیں, بہت لمبی صف آگے بنی ہے اور پیچھے بڑا مجمع ہے, وہ دنیاوی باتوں میں زور زور سے مشغول ہے. ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہم اپنے بھائی کی نماز جنازہ پڑھنے جا رہے ہیں, دفنانے جا رہے ہیں یا دنیاوی کاروبار کرنے جا رہے ہیں. میرے بھائی زندگی میں یہی تو موقع ہے کہ ہم اپنے بھائی اپنے بہن کی میت کو دیکھ کر اپنا اس جنازے میں سونا یاد کریں. اور یہ تصور کریں آج ہم نے اپنے بھائی بہن کا جنازہ اٹھایا ہے, کل میرا جنازہ ہوگا اور لوگ اٹھائیں گے. یہ تصور کا وقت ہے, بہت اچھا موقع ہے, خاموش رہتے ہیں ماشاءاللہ. اور یہ بھی کرنا چاہیے جس گھر میں جنازہ ہے جب ہم باہر بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ وہاں بھی سکون ہوتا ہے, خاموشی ہوتی ہے, لنترانی نہیں ہوتی ہے, وہاں بھی اشار ثواب کا سلسلہ رکھے, قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہے, پڑھتے بخشتا رہے. دیکھو ہم دنیا میں اپنے بھائیوں کے ساتھ جتنی خیر خائی کا معاملہ کریں گے, اپنے میت کے ساتھ جتنی خیر خائی کا معاملہ کریں گے, ہمارے مرنے کے بعد ہمارے بھائی بھی ہمارے ساتھ وہی معاملہ کریں گے. ہم نے ایسے وقت میں ان کو یاد رکھا, اسالے ثواب کیا, دعائے مغفرت کی, ہمارا جنازہ ہماری میت گھر میں ہوگی اور ہمارے در پر بیٹھنے والے ہمارے لیے اسالے ثواب کریں گے, ہمارے لیے دعائے مغفرت کریں گے. اس کے بعد ایک خاص مسئلے کی طرف توجہ دلانی ہے, حدیث میں بھی آتا ہے,
जो आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह एक खास मकदार में सवा लाख लाख की मकदार में पढ़ता है और वो किसी को बख्शता है, अल्लाह ताला उसकी मगफरत कर देते हैं। हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह ने भी फ़ज़ाइल ज़िक्र में इसको लिखा है। लेकिन देखो इसकी हैसियत बताऊं, करना क्या चाहे होता क्या है। हर काम को शरीयत के मुताबिक करना ये दीन है। दीन के काम को शरीयत के दायरे में शरीयत के तरीके के मुताबिक करना दीन है। दीन के काम को शरीयत के दायरे से हटकर शरीयत के तरीके से हटकर करे वो दीन नहीं है। तरीका तो ये है, हर आदमी इंफरादी तौर पर इसको पढ़े और पढ़ने के बाद अपने पास जखीरा रखे और जब पता चले कि हमारे किसी भाई का हमारे किसी बहन का इंतकाल हुआ, दिल में नियत करे कि अल्लाह मैंने जो सवाला कलिमा पढ़ा है मैं इसका सवाब अपने भाई को अपनी दीनी बहन को पहुंचाता हूं। अब ये कैसा अमल है? ये इंफरादी अमल है, खुफिया तौर पर अपने घरों में किया जाने वाला। इसाले सवाब के लिए जिक्र पढ़ा किया जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा जाए, कुरान करीम की तिलावत की जाए, उसके लिए अवकात मुतायन करना, वक्त मुतायन करना शरीयत की तारीफ नहीं है। इसीलिए उलमा ने लिखा है बाकायदा वक्त मुतायन किया जाए, खत्म कुरान खानी की जाए, इसकी इजाजत नहीं है। सब चीजें पहले भी हमारी बस्तियों में था, हमने भी इस मस्जिद में जुमा के बाद बहुत सारे खत्म पढ़े हैं, लेकिन तरीका ये नहीं। आहिस्ता आहिस्ता माशाल्लाह हमारे बुजुर्गों ने हमारे अकाबिर ने हमें समझाया और हमने इन तरीकों को खत्म कर दिया। शरीयत का मिजाज है मुर्दे के लिए सियाले इसाले सवाब दुआएं मगफिरत इंफिरादी तौर पर करे, इज्तिमाई तौर पर नहीं। आज हमारे घरों में यह सिलसिला शुरू हो चुका है, जब कहीं इंतकाल होता है अतराज की मोहल्ले की औरतें जमा होती है रात को और जमा होने के बाद मुस्तकिल ला इलाहा इल्लल्लाह का खत्म करते हैं। ये तरीका गलत है, सही नहीं। हर एक अपने घर में अपने अपने पढ़ते रहे और अपने दखीरे में जमा रखे, जब इंतकाल हुआ उस अपने भाई को अपनी बहन को अपने मुसलमान भाई बहन को बख्श दे। इज्तिमाई शक्ल पैदा करना और इज्तिमाई शक्ल में कुरान खानी करना, जिक्र करना, ये सही नहीं, मिजाज शरीयत के मुताबिक नहीं है। फिर इससे बढ़कर ये होता है कि कहीं कुरान खत्म किया जाता है, कहीं जिक्रुल्लाह का खत्म होता है, बाकायदा औरतें जमा होती हैं, एक औरत दुआ कराती है, इज्तिमाई तौर पर दूसरे आमीन कहते हैं। ये सब तरीके ये धंधे शरीयत के नहीं है। मैंने पहले ही बताया शरीयत इसको कहते हैं कि शरई काम शरी हुक्म के मुताबिक शरीयत के दायरे में किया जाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक किया जाए तो वो शरीयत है। और अगर काम शरीयत का हो, काम नेक हो, लेकिन शरीयत के दायरे से हटकर किया जाए, शरीयत के बताए हुए तरीके के खिलाफ किया जाए वो शरीयत नहीं। गुज़श्ता नमाज़ों मैंने बतलाया था, कोई आदमी सूरज निकलने के वक्त नमाज पढ़े तो उसकी नमाज काबिले कबूल नहीं, गुनहगार होगा। नमाज ही पढ़ा है लेकिन काबिले कबूल नहीं। रिवायतों में आता है कि ईदगाह में एक आदमी ने नफल नमाज पढ़ी, हजरत अली ने उसको रोका और कहा मुझे खतरा है इस पर तुझे गुनाह हो। ईद के दिन ईद की नमाज से पहले नफल नमाज पढ़ने को मकरूह करार दिया गया, ममनू करार दिया गया, एक आदमी पढ़ रहा था उसको रोका। तो खाली नमाज पढ़ना कोई कमाल नहीं, नमाज को नमाज के वक्त में नमाज के बताए हुए तरीके और सुन्नत के मुताबिक पढ़ना यह इबादत है। तो इन खास की इन चीजों की इसलाह करने की जरूरत है कि इस तरह खत्म ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए, खत्म जिक्र के लिए, खत्म कुरान के लिए इस तरह घरों में जमा होने की जरूरत नहीं। इनफिरादी तौर पर जितना चाहे पढ़ते रहे, बख्शते रहे। आखिरी बात यह भी अर्ज करनी है, पहले भी मैं बारह कह चुका हूं, अपने मस्जिद के साथ वो काम किया जाए चाहे उसके करने में 5 रुपए का खर्चा हो, लेकिन वो उसके लिए मुफीद हो, फायदा पहुंचाने वाला हो। अपने मस्जिद के साथ ऐसा काम न करे जिसमें खर्चा 1000 रुपए का हो और उसको एक दाने रत्ती भर भी फायदा ना हो। आजकल हमारे यहाँ फैशन बन चुका है, जहां कब्र तैयार होती है फौरन तख्ती लगा दी जाती है, कब्र तैयार होती है तख्ती लगा दी जाती है। मेरे भाई मुसलमान के वक्त कब्रस्तान में इस तरह किया जाएगा तो 5 साल के बाद कब्रस्तान हमारी भर जाएगी, बेहतर ये नहीं है। देखो जन्नतुल बकी और जन्नतुल मौला जो हमारे भाई हज उमरा पर गए वो देखें, 1400 साल पहले के कब्रस्तान है, जमाने जाहिलियत के कब्रस्तान है, लेकिन आज भी उसमें हजारों आदमी हर साल दफन हो रहे हैं। क्यों? वहां कोई तख्ती नहीं है और तख्ती लगाने में मैयत को कोई फायदा नहीं है। कहते हैं मेरे मां बाप की कब्र याद रहे, क्या करेगा याद करके, याद करके क्या धारणा नहीं।
कब्र को याद रखने का मतलब तो ये है, याद रखकर उसको इशारे सवाब करे, दुआएं मफरत करे। खाली याद रखना कि मेरे बाप की कब्र है, मेरे दादा की कब्र है, मेरे नाना की कब्र, इससे फायदा क्या है? ये काम नहीं। आप तख्ती बनाने पर, पुख्ता कब्र बनाने पर 50,000 का खर्च करो, उसको एक दाने के बराबर, एक पैसे का भी फायदा नहीं है। और आप अगर चाहे कि मैं मुख्तसर से तख्ती लगा दूं, 100 रुपये का होगा, लेकिन वो 100 रुपये आप अल्लाह के रास्ते में सदका कर दो और मस्जिद को इसका सवाब पहुंचा दो, इससे सवाब पहुंचेगा। ये उसके लिए फायदे की चीज है। अब शैतान हमसे वो काम करवा रहा है जिसमें उसका फायदा नहीं, हमारा पैसा जाया हो रहा है, और जो काम करने के हमें उससे दूर रखा है। हमारी मस्जिद के बहुत सारे रोजे कदा हो चुके हैं, बहुत सारी नमाजें कदा हो चुकी है, जिनके फिदिये बाकी है उनकी लाखों रुपए छोड़े हुए हैं। फिदिया अदा करने की तो तौफीक नहीं होती, और 500, 500, 600, 600 रुपए की तख्ती लगाई जाती है। ये सरासर इसरासर बुरी चीज है, ये चीज नहीं होनी चाहिए। हक तआला शानु हमें दीन की सही समझ नसीब फरमाए, और दीन को सही तरीके पर अपनी जिंदगी में उतारते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर, कुरान और सुन्नत की तालीमात पर हक तआला हमें अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।